خندق کی جنگ میں مرحب جب خندق پار کر کے آیا تو اس نے کہا ہے کوئی میرے مقابلے میں؟ تو سارے بیٹھ گئے، کوئی نہیں کھڑا ہو. حضرت علی کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ انا لہو، میں جاؤں گا. سچ بھی ہائی تار، مرشد ہائی تار، سید ہائی تار، سرور ہائی تار، آقا ہائی تار، مولا ہائی تار. وعلى صاحب السيف والقضاء وناشر العلم والهدى أسد الله الغالب إمامنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. حق علي حيدر مولا، علي حق، علي علي حق، علي علي حق، علي علي حق. علی شاہ ہے.